बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन, मेरे साथ आज इंतहाई अहम शख्सियत है जिनको आप पहले भी मुख्तलिफ टीवी स्क्रीन के ऊपर देख चुके हैं। PMLN के जापान के प्रेसिडेंट हैं, मलिक नूर अवान साहब इनका नाम है। और सबसे पहले ये पाकिस्तान की सुर्खियों में उस वक्त मीडिया में हमने इन्हें देखा जब ये उस वक्त एक मजबूत शख्स शेख रशीद अहमद के साथ इनकी एक तकरार हुई और अपना इनकी जो गाड़ी का एक मामला था जिसके लेन देन की इन्होंने उनसे वहाँ मुतालबा किया पैसों का, तो वो पहला बहरहाल मौका था जिसमें ये बहुत ज़्यादा मीडिया के ऊपर हाईलाइट हुए। लेकिन इनका बैकग्राउंड ये है कि ये PMLN के जापान चैप्टर के प्रेसिडेंट भी हैं और मुश्किल तरीन हालात में इन्होंने अपनी पार्टी को वहाँ से रहते हुए मुख्तलिफ तरीक़ों से सपोर्ट किया। चाहे कोई अदालती माज हो तो वहाँ भी हमने देखा कि मलिक नूर अवान साहब अपनी क़यादत के लिए लड़ते नज़र आए। कोई मीडिया का महाज हो तो वहाँ भी ये लड़ते नज़र आए। कोई ऐसी सूरत बनी हो कि जहाँ इनकी लीडरशिप को की क्रेडिबिलिटी को ख़राब करने की कोशिश की गई हो तो वहाँ भी ये सारे फहरिस्त नज़र आए। आज हम इस गुफ्तगू में इनसे चंद अहम बातें करेंगे क्योंकि आज से 2 दिन कबल सर एक मेरी नज़र से गुजरा आपने एक FIA को एक लेटर लिखा है और उसमें आपने औरिया मकबूल जान को के खिलाफ एक्शन लेने की बेसिकली बात की है। तो थोड़ा सा इसके ऊपर मैं चाहूँगा कि आप बताएंगे कि क्या औरिया मकबूल जान के खिलाफ आप जो अदालत FIA का दरवाज़ा आपने खटखटाया उसके पीछे क्या वजूहात है? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। देखें जी, मैं 2 दिन पहले FIA में साइबर क्राइम में एक एप्लीकेशन मैं जाके दे के आया हूँ औरिया मकबूल साहब के हवाले से। उसने एक ट्वीट की है जो CM पंजाब बाजी मरियम नवाज शरीफ जो है कि एक मीटिंग अटेंड कर रही है, वो तस्वीर लगा के उसने और ऊपर जो है जो कमेंट लिखे हैं वो मैं यहाँ पे बयान भी नहीं कर सकता। और ऐसा शख्स ये मुझे तवक्कात नहीं थी कि ये ऐसे लफ्ज लिखेगा एक बेटी के खिलाफ, एक बहन के खिलाफ और एक माँ के खिलाफ। वो खुद भी बेटियों वाले हैं, बहनों वाले होंगे, माँ वाले होंगे, लेकिन इस अपना स्कॉलर मजहबी स्कॉलर भी बंदा करवाए और उसके बाद जो है कि ऐसे लफ्ज एक बेटी के लिए लिखे, तो मैं उसको कानून के खड़े में लाने के लिए मैंने ये कार्रवाई की है और इंशाअल्लाह ताला ये मैं उसको कानून के खाड़े में ला के खड़ा करूंगा। ठीक है। अच्छा मलिक साहब, ये बताएं कि जहाँ भी चैलेंजेस होते हैं या चैलेंजिंग किस्म का जो टास्क होता है वो हम देखते हैं कि उसमें आप अदालत में चले जाते हैं। आपकी इतनी अपनी पार्टी से लगाव की वजह क्या है? हमने देखा कि आप कभी कोई गवर्नमेंट के अंदर भी नहीं रहे, आपको कभी कोई सेनेटर भी नहीं बनाया गया, कोई आपको बड़ी पोजीशन भी नहीं दी गई, लेकिन इसके बावजूद आप इतने लॉयल हैं कि कभी आप मियाँ साहब के लिए आपने किसी कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा रहे होते हैं, कभी आप अपनी लीडरशिप के खिलाफ बात करने पे FIA के पास चले जाते हैं, कभी आप बाकी चीज़ें करते हैं। तो ये बेसिकली क्या लॉजिक है, ये बॉन्ड क्या, इतनी मोहब्बत क्यों है, वो भी बेलोस, क्या वजह है इसकी? देखें जी, कायद मोहतरम मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ मेरा बहुत पुराना रिश्ता है। मैं 90 से मुस्लिम लीग नून में मैं एक कायद का जो एक अदना सा वर्कर ही कह लें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं कोई भी चीज ऐसी देखता हूँ जो झूठी हो रही हो, जो सच पे मबनी ना हो, जो मेरे कायद के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा हो, जैसे अभी एक बोंडा जो है जिसका नाम मरवत है, वो शेर अफजल मरवत ने बाजी मरियम नवाज शरीफ के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि जी मुझे जो है कि वो मरवाना चाह रही हैं और कत्ल करवाना, $1 लाख, वो भी शेर अफजल मरवत जैसे बंदे पे $1 लाख। और ये झूठा, ये एक पहले भी एक लंदन से झूठा निकला था, उसने भी ये इल्जाम लगाया था। शेर अफजल मरवत की यही कहानी है, जिस तरह इमरान खान कहता था ये कि उसी के पैरोकार हैं सारे। ये कहता था कि मुझे ने फलाने ने मरवा देना है, मुझे ने फलाना प्लान बना रहा है। जब इसको गुजरावाला में वो लगी थी तो वो कहते 6 गोलियां जो कमीज से निकल गई थी, वो जो है कि ये उस वक्त भी वो अभी शेर अफजल भी आपके रडार पे है। बिल्कुल जी, मैं उसके बाद उसको भी अदालत में लेके जाऊंगा। पहले शेर अफजल जो है आपने देखा होगा अफनानुल्लाह साहब के साथ एक उनकी हाथापाई और मुक्के शुके वाली वीडियो भी आई है, तो बज़ाहिर जो है वो बड़ा उनको इस वक्त लोग उनके ट्विटर पे टिकटॉक पे उनकी वीडियोस भी वायरल हो रही हैं। उनको दबंग लोग कहते हैं कि वो मारते शारते भी हैं, तो कहीं
خدا نخواستہ آمنا سامنا ہو جائے آپ کا جی قانونی کارروائی کر رہا ہوں جی، میں کوئی کسی کو مارنے یا وہ نہیں کرنے جا رہا. اگر وہ کوئی ایسی بات بالکل نہیں ہے، میں سوچ رہا قانونی کارروائی کرنے جا رہا ہوں اس کے بھی خلاف. تو کہیں اللہ نہ کرے آپ تو قانونی کارروائی کریں گے لیکن وہ کوئی اس قسم کا کوئی اقدام پہ آ جائیں کہ اگر وہ ایسا اقدام کریں گے تو پھر میں ان کے خلاف بھی قانونی کارروائی کروں گا. ٹھیک ہے. نہیں آپ صرف قانونی کارروائی پہ جی کرتے ہیں. میں اچھا سر اب ایک اور چیز پہ آتے ہیں بڑی انٹرسٹنگ ہے. آپ نے شیخ رشید صاحب کو پکڑ لیا تھا اور اس وقت شیخ رشید بڑی پاور میں تھے اور اس ٹائم پہ ان کو روکنا ان سے بات کرنا تو کیا محض وہ آپ کا ان کا جو گاڑی کا لین دین تھا وہی وجہ تھی یا آپ ان کے اوپر کسی اور وجہ سے بھی ہائپر تھے؟ اب اس پہ تھوڑی سی روشن ڈالیے گا. دیکھیں شیخ صاحب نے مجھ سے گاڑی لے کے آئے تھے جب وہ 98 میں ہمارے مسلم لیگ میں تھے اس وقت. ٹھیک. اور وہ منسٹر تھے. وہ خود جاپان آئے، انہوں نے گاڑی خریدی میرے ساتھ جا کے آکشن میں. اس کے بعد جو ہے نا کہ انہوں نے مجھ سے کہا میں پاکستان پہنچ کے جا کے پیسے دے دوں گا. وہ پیسے میں نے اپنا حق مانگا اور اپنا حق مانگا، مجھے اسمبلی کے سامنے وہ مل گئے. کوئی پلان نہیں تھا میرا، میں نے اچانک وہ مجھے ملے. میں نے جب ان سے اپنا حق مانگا تو وہ جو ہے کہ میرے اوپر جھوٹی ایف آئی آر، دہشت گردی کی ایف آئی آر انہوں نے کروا دی. اور میں آپ کو بتاؤں میری اپنی مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اس وقت اور مجھے گرفتاری ہو گئی. میں پھر 2 سال وہ کیس بھگتا اور 2 سال کے بعد وہ الحمدللہ میں کیس جیت کے جو ہے کہ جاپان چلا گیا واپس. اور آج تک لیکن میرے وہ پیسے آج تک نہیں ملے مجھے. تو آپ ابھی بھی چاہتے ہیں کہ شیخ صاحب سے وہ پیسے واپس لیں یا اب آپ معاف کر دیں گے؟ ظاہر ہے ان کے اوپر بھی برا وقت ہے، لالے ویلی بھی اس طرح سے اب ان کے کنٹرول میں نہیں ہے اور بھی مسئلے مسائل ہیں. میں کہتا ہوں جی ایسے شخص کو معاف کرنا نہیں چاہیے کیونکہ وہ پیسے لے کے کسی یتیم خانے میں آپ دے دیں، کسی غریب کو دے دیں، لیکن میرے حق حلال کی جو کمائی ہے شیخ صاحب پہ کلیم ہے ابھی؟ کلیم ہے جی میرا ابھی تک. سر اب اینڈ کی طرف آتے ہیں. یہ بتائیں کہ اتنی ساری ظاہر آپ مشکل چیزوں کے اندر جاتے ہیں. اب آپ شیر افضل مروت پہ بھی اگر کیس کریں گے اور اسی طرح آپ نے اوریا جان کو بھی ٹاسک پہ لے لیا، ماضی بھی آپ نے جس طرح چیزوں کے اندر کیا مختلف موقعوں پہ آپ اور بھی میرے انفارمیشن ہے کہ آپ نے 4-5 دفعہ دیگر اور بھی اس قسم کی چیزوں میں آپ انوالو ہوئے ہیں جہاں آپ کی لیڈرشپ. چیئرمین نیب کے خلاف سپریم کورٹ میں میں تھا. چیئرمین نیب نے جو پیسے بھارت بھیجنے کا جھوٹا الزام لگایا تھا اس کا پٹیشنر میں تھا الحمدللہ. اور ثاقب نثار کے سامنے میں پیش ہوا تھا اور اس وقت میں نے اس کو کہا آپ اس کو بلائیں، اس نے جھوٹا الزام لگایا ہے. اور وہ مجھے آگے سے کہتا ہے کہ میں نے اصغر خان کیس میں ان کو بلایا، یہ نہیں ہے، میں اس کو بھی نہیں بلاتا. تو میں نے کہا الزام تو اس نے ثابت کرنا ہے، اس کو بلائیں. آپ ثاقب نثار سے مطمئن نہیں تھے آپ اس وقت کی پروسیڈنگ؟ وہ تو ثاقب نثار وہ آپ کو پتا ہے ایک وائس جج تھا اور اس نے جو نااہلی کی تھی اور جو اس نے بغض رکھنے والا تھا اور اس نے جو پاکستان کا بیڑا غرق کیا. ملک اس وقت 90 روپے ڈالر تھا، اسحاق ڈار صاحب نے اس کے محنت کر کے 90 روپے 100 روپے ڈالر تھا، 50 روپے 65 روپے لیٹر پیٹرول تھا. ملک تو بڑا اچھی طرح چلا تھا. تو انہوں نے اس وقت ظاہر وہ کیا، ان کو پوری پلاننگ یہ لے کے آئے. اب سر یہ بتائیں کہ آپ ظاہر مشکل دور میں آپ کے اوپر مشکلات بھی آئیں، آپ کو گرفتار بھی ہوئے، پرابلمز بھی آئیں. اب آپ کا دور ہے. اب نواز شریف صاحب بھی واپس آ گئے ہیں، آپ کی گورنمنٹ بھی بن گئی ہے، پرائم منسٹر بھی آپ کا، پنجاب میں آپ کے سی ایم بیٹھی ہیں اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے آپ اتنا کرتے رہے. تو اب آپ کیا خود چاہتے ہیں کہ آپ بھی اس کارواں میں گورنمنٹ میں کہیں حصہ بنیں اور کوئی ڈیلیور کریں یا آپ کا کوئی اس میں انٹرسٹ نہیں ہے؟ مشکل حالات میں جو میرے پاس انفارمیشن ہے کہ جاپان بیٹھ کے آپ نے پارٹی کو مختلف فائنینشیل انداز میں بھی وہاں سے آپ مدد کرتے رہے اوورسیز میں، تو اب آپ کا وقت ہے تو آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی اگر پارٹی کو ضرورت ہماری پڑی، ہمارے ایکسپیرینس سے ہماری کسی جگہ اوورسیز میں باہر کے ملکوں سے انویسٹمنٹ ہم لے کے آ سکتے ہیں. یہاں سے جو ہے کہ آپ کو جاپان کے اندر 3 لاکھ آدمی چاہیے، مختلف جو ہے کہ آئی ٹی میں لوگ چاہیے، جو ہے لیبر میں لوگ چاہیے جاپان کے اندر. تو ہم جو ہے کہ اس پہ کام کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس ایکسپیرینس ہے، اوورسیز پاکستانی ہیں، انویسٹمنٹ لے کے آ سکتے ہیں. تو اگر پارٹی نے ضرورت سمجھا، جو قائدین نے اگر ضروری سمجھا تو ہم اس کے لیے حاضر ہیں جی. اور انشاءاللہ پارٹی کی جو ہے کہ پہلے بھی خدمات کرتے رہے ہیں، آئندہ بھی انشاءاللہ اگر انہوں نے موقع دیا تو ان کے ساتھ مل کے پاکستان کی اور پاکستان کی عوام کی خدمت کریں گے جی انشاءاللہ.
بہت بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین ہمارے ساتھ چند ظاہر ہے اس وقت پاکستان کی سیاست میں ایسے لوگ رہ گئے ہیں جو بے لوث ہیں، جو صرف اور صرف اپنے کاز اور لیڈرشپ کے ویژن کو لے کے آگے چل رہے ہیں. ان میں ایک ملک صاحب تھے جن سے ہم نے گفتگو کی اور ان کی زندگی کے جو چند ظاہر ہے اس مختصر وقت میں تجربات تھے. لیکن جو انٹرسٹنگ بات ہے کہ ملک صاحب جو ہے وہ ایک تو وریا مقبول جان کے خلاف یہ کورٹ میں ایف آئی اے میں گئے ہوئے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ ایف آئی اے اس پہ کیا ایکشن لیتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ شیر افضل مروت کا جو ابھی ریسنٹلی کلیم ہے کہ ان کو مارنے کے لیے $1,00,000 دے دیے گئے، اس پہ بھی یہ اب اگلے دنوں میں کورٹ جانے کا ارادہ رکھتے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ انہیں کتنا انصاف ملتا ہے، ان کو ان کی حکومت کے اندر ظاہر ہے اب کیا ان ساری چیزوں کی کتنی سنوائی ہوتی ہے. تو یہ چند امپورٹنٹ چیزیں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور آپ کی رائے کا ہم انتظار کریں گے. پاکستان زندہ باد.